अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से बुलाई जाने वाली मुतवक्को ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस यानी कि APC का शोर शराबा है। और शोर गौगा कह देती, वो वैसे ही शराबा से ध्यान कहीं और चला जाता है। शोर गौगा है और इसके ऊपर लोग तबसरे कर रहे हैं, वीलॉग कर रहे हैं, तो हमने कहा हम भी अपना हिस्सा इसमें डालते हैं। ये APC कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बुलाने जा रही है और ताज़ा तरीन इत्तला के मुताबिक कि इसके अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो शरीक नहीं होंगे या उनको दावत नहीं दी गई। मैं इस APC से आपको लेके जाना चाह रहा हूँ पिछली APC की तरफ। पिछली APC का जो माहौल बनाया था वो आबद साकी साहब ने बनाया था लॉयर्स के प्लेटफॉर्म से, और उसके बाद फिर PMLN ने एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और उसके अंदर भी माहौल बना था। और फिर वहाँ पे नवाज शरीफ साहब ने पहली तकरीर की थी धमाका खेज़, और उसके नतीजे में फिर जो थी वो वजूद में आई। वो क्या थी जी, वो है वो जो पॉलिटिकल अलायंस था पार्टियों का, जिसकी सरबराही जो थी वो मौलाना फजलुर रहमान साहब को मिल गई। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब वो थे जो APC के अंदर अनवांटेड थे, दैट्स वाई उनका माइक बंद किया गया था ना, अगर आपको याद हो। और इस पे मौलाना ने एहतजाज भी किया था, अगर आपको याद हो तो। लेकिन चूंकि PMLN ने सारा वज़न जो था वो मौलाना के पलड़े में डाल दिया, तो फिर वो जो अलायंस बना उसकी सरबराही जो थी वो मौलाना के हत्थे चढ़ गई। और जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी को पहले, चूंकि मौलाना के ऊपर पीपल्स पार्टी को पहले दिन से इतराज़ था, तो नहीं, ज़ाती यारी दोस्तियाँ अपनी जगह पे, वो ज़रदारी साहब के ज़ाती दोस्त हैं या अपने काम शाम उनसे अच्छी तरह निकलवा लेते हैं, वो अलग जगह पे। लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए ये एक काबिल कबूल फिनोमिना नहीं था। तो लिहाजा उसके बाद फिर मौलाना फजलुर रहमान गरजे उस प्लेटफॉर्म से, जनाब नवाज शरीफ साहब और उनकी जो साहबजादी हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, वो गरजी। मौलाना ने अपना खूब रंग जमाया। पीपल्स पार्टी थोड़ी सी पिछली सीट पे ही रही, और फिर पीपल्स पार्टी ने इसका इख्तिताम कुछ यूँ किया कि वो मरियम नवाज शरीफ के ऊपर जो वो सारा कुछ हुआ ना, पीपल्स पार्टी का उसमें किरदार तो डूबियस ही था ना, अगर हम देखते हैं तो। और उसके ऊपर बहुत जल्दी फिर उन्होंने सेटिस्फेक्शन का भी इजहार कर दिया कि जो कुछ हो गया वो बहुत अच्छा हो गया, ठीक है। तो स्मैश करने की फिर उसके बाद आई ना इतला, ठीक है। तो खैर PMLN ने बहुत निचली डाल के पीपल्स पार्टी को जो है वो उस तरह नहीं किया, एक्सपोज नहीं होने दिया या एक्सपोज नहीं किया। लेकिन अब ये बातें बहुत सारी बाद में जो तहकीकात हुई हैं उसमें ये बात जो है बड़ी वाज़ेह होके आती है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत जो थी वो ऑन बोर्ड थी इस हवाले से किसी ना किसी लेवल के ऊपर, ठीक है। और लिहाजा इन्होंने बहुत जल्दी उसके ऊपर बस हो गया, बस जी मिट्टी पाए हो गया कह के तो मामले को दबा दिया। अपने मामलात भी थे उनके, वो भी दबाए जा, नतीजे के तौर पे कुछ उनको फिर रिलीफ भी मिला। और फिर वो जब इस्तीफ़ों का मसला था उस पर वो खुल के आ गए। मैं ज़ाती तौर पे इस्तीफ़ों का हामी नहीं था और नहीं हूँ, ठीक है। लेकिन बहरहाल उनको प्लेटफॉर्म के ऊपर इसको कायल करना चाहिए था अपने अपोनेंट्स को। लिहाजा मौलाना चूँकि इस्तीफ़ों की बात करते हैं तो इसलिए शायद मौलाना को इसके जो नई प्रपोज्ड कॉन्फ्रेंस हो सकता है हमारे इस वीलॉग के बाद जो है वो कोई मुदाखलत आ जाए जनाब नवाज शरीफ साहब की तरफ से, और मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी इस APC के अंदर इनवाइट कर लिया जाए। लेकिन ये बात निकलवाई गई और ऐसे यूट्यूबर ने ये बात की है जिनके लिए पीपल्स पार्टी का, जिनके दिलों में पीपल्स पार्टी के लिए एक नरम गोशा मौजूद है। और हमें ये भी पता लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो जो है वो काबिल कबूल नहीं है पीपल्स पार्टी को एज ए सरबराह। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं या कोई और जो है वो काबिल कबूल हो सकता है कि जो सुलह पसंदी की बात भी करे, साथ साथ में चलाए, जहाँ पे रिलीफ ना मिले वहाँ पे धमकी भी लगा सके, ठीक है, और अपने मामलात को सीधा कर सके। वैसे भी पीपल्स पार्टी इस तरह के प्लेटफॉर्म पे चढ़ती ही उस वक्त है जब उसके ऊपर कोई मुश्किल वक्त आया हो।
اور مشکل وقت تو آپ کو عدالتوں میں آتا ہوا نظر آ رہا ہوگا کہ جس طرح چڑھائی ہوئی ہے ایک پیپلز پارٹی کے اوپر. میں ان کی طرز سیاست سے اختلاف کروں لیکن اپنی طرز کی سیاست کرنا ان کا حق ہے. پیپلز پارٹی کے اندر بھاگ دوڑ شروع ہے کہ جس طرح زرداری صاحب کو اور محترمہ فریال صاحبہ کے خلاف ایک دفعہ پھر ایکٹیویٹ کیا گیا ہے ایف آئی اے کو. خیر ان کے خلاف تو پہلے بھی ایف آئی اے ہی ایکٹیویٹ رہی ہے, زیادہ تر ان کے جو مقدمات ہیں وہ ایف آئی اے کا ہی کارنامہ ہے, لیکن ایکٹیویٹ کیا گیا ہے ایک دفعہ پھر ان کو. تو اس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی کو کسی نئے پلیٹ فارم کی ضرورت ہے جہاں پہ وہ ساری قوتوں کے ساتھ مل کے جوابی حملہ کر سکے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور اس سے نتائج حاصل کر سکے. اور ان نتائج کی بیسیکلی جو ہے وہ اس کو ضرورت ہے تاکہ زرداری صاحب کے خلاف جو مقدمات کو ایک دفعہ سے ہی وہ گیئر لگایا گیا ہے, 5واں گیئر جو لگایا گیا ہے, اس گیئر کے اندر کو تھوڑا سا ریلیف ہو. اب پیپلز پارٹی کو اور پتہ نہیں پی ایم ایل این کو یہ بات سمجھ کیوں نہیں آتی کہ یہ جو گیئر 4تھا یا 5واں لگایا گیا ہے یہ اس 10 سالہ پروجیکٹ کا حصہ ہے جس کے تحت پاکستان کی تاریخ کے اندر جب بھی مارشاء اللہ لگتا ہے تو وہ 10 سال انجوائے کرتا ہے یا اس کو لگانے والے انجوائے کرتے ہیں. پھر ان کی آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں, تاریخ یہی بتاتی ہے. جنرل عثمانی کی لڑائی ہو جاتی ہے مشرف صاحب کے ساتھ, جنرل محمود کی لڑائی ہو جاتی ہے, سارے لانے والوں کی آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں, مارشاء اللہ لگانے والوں کی آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں. پھر وہ جو اکیلا لگا کے بیٹھا ہوتا ہے وہ پھر ان کو گھر بھیجنا شروع کرتا ہے, اور جب وہ گھر بھیجنا شروع کرتا ہے تو وہ اکیلا ہو جاتا ہے, اور جب وہ اکیلا ہو جاتا ہے تو پھر اس کی بھی شامت آ جاتی ہے کیونکہ جو نیچے سے آتے ہیں ان کا خیال ہوتا ہے کہ اب ہم اتنی پر آئے ہیں تو ہمیں واری بھی ملنی چاہیے. تو یہ یہاں پہ ذرا سر پھٹول ہائیبریڈ رجیم تھی تو پہلے شروع ہو گیا ہے. تو اس سر پھٹول کے نتیجے کے اندر یہ سر پھٹول جو ہے یہ امید کی کرن ہے ہمارے سیاستدانوں کے لیے, اور وہ اس انتظار میں ہے کہ شاید اونٹ کا یہ جو ہونٹ ہے یہ گر ہی پڑے, تو اس لیے وہ پیچھے پیچھے چل پڑے, اور جیسے ان کو کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر مور لگا دیں وہ اس کے اوپر مور لگا دیتے ہیں. بھلے جنرل عاصم صاحب کا سی پیک کے چیئرمین کے طور پہ قوم کے ساتھ تراؤ ہو, اس کے اوپر بھی وہ مور لگا دیتے ہیں. بائیکٹ کر کے مور ہی لگانا ہوا نا جی, اور اگر وہ بائیکٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتے تو پھر وہ سوری مار دیتے ہیں اس کے اوپر, سوری میزائل مار دیتے ہیں اس کے اوپر, تو وہ اس طرح کروا لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, ایک ہنگامے پہ موقوف ہے گھر کی رونق, تو اس طرح وہ کروا لیتے ہیں جی. تو یوں یہ جو اے پی سی ہے یہ بنیادی طور پہ پہلے چونکہ ہم نے باری دی تھی پیپلز پارٹی کے بقول کہ ہم نے آپ کو موقع دیا تھا کہ آپ ذرا آپ کے پلیٹ فارم پہ مطلب تندور تو پایا نا پیپلز پارٹی نے آگے سے اس میں لکڑیاں شکڑیاں ڈال کے, تو تندور تایا پنجابی میں کہتے ہیں تندور تایا, تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ تندور انہوں نے تو تایا ہے تو اس کے اندر میں بھی اپنی روٹیاں لگا لوں. یہ پنجابی کا محاورہ ہے, یا اگر آپ اس کو اردو میں کہیں تو وہ پیپلز پارٹی اپنی چھوٹی چھوٹی لچیاں تال رہی تھی, نواز شریف نے ایک بڑا ذرا لچ تال لیا اس کے اندر, تو پیپلز پارٹی بیچاری پٹتی رہ گئی کہ جناب ہم نے تو ہلکا سا پریشر بنانا تھا تاکہ زرداری صاحب کے اوپر سے ریلیف ملے. زرداری صاحب کو ریلیف ملا, ان کے مقدمات منتقل ہوئے, تھوڑا سا ہاسپٹل وغیرہ یہ وہ رائے مل گئی, ادھی فریال تالپور کی ضمانت بھی ہو گئی. یہ سارے جو تھا یہ انہی کی وجہ سے ملے, اسی وجہ سے ملا تھا نا کہ وہ تندور تاپا تھا انہوں نے. لیکن جتنی کی روٹیاں اس میں نواز شریف نے لگائیں, اب پیپلز پارٹی کا خیال ہے کہ اب آپ تندور گرم کریں, ہم روٹیاں لگائیں گے, آپ اپنی لچیاں تلنا شروع کریں, ہم اس میں سے اپنا لچ فرائی کریں گے, اور یوں اگلا 1 سال جو ہے 1-1.5 سال اس طرح نکل جائے گا, اور پھر الیکشن کا ڈول ڈل جائے گا. تو وہ جی جوابی واری اب دینے پی ایم ایل این آ رہی ہے, اور وہ یہ اے پی سی بلا رہی ہے, اور فرمائشیں اس میں ساری پیپلز پارٹی کی مانی جا رہی ہیں, اور انہی فرمائش کے تحت مولانا فضل الرحمان کو پیچھے کر دیا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے انہوں نے پچھلی دفعہ استعفوں والے ایشو کے اوپر اصرار کر کے ہمارا جو طریقہ واردات تھا اس کو ناکام اور بے نقاب کیا تھا, تو اس لیے ان کو ذرا پیچھے رکھیں, شامل کر لیں گے ان کو بعد میں, لیکن پہلے تا کے اندر روٹیاں ماری لگیں گی. تو پھر یہ والا مسئلہ ہے جی. تو دیکھیے
یہ سیاستدان جو ہیں یہ مل کے ان سے جو ہے وہ کوئی ریلیف لے پاتے ہیں، اور اپنے لیے پہلے تو وہ اپنے لیے لیں گے نا، قوم کی باری تو بعد میں آئے گی، اور قوم کی باری جو ہے وہ ابھی فی الحال نہیں آ رہی۔ بہت ساری اور باتیں ہیں جو اس پہ کی جا سکتی ہیں انتہائی محتاط الفاظ میں اور انتہائی غیر محتاط طریقے سے، لیکن تھوڑے کو بہت سمجھیں، خط کو تار سمجھیں، اور اب تک کے لیے یہی۔ کل پھر نیا اپڈیٹ لے کے اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔